حجت الاسلام حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی علیہ الرحمہ کی لکھی ہوئی نعت پاک کے چند اشعار با آواز محمد یوسف دیناجپوری متعلم دارالعلوم دیوبند سماعت فرمائیں۔ کرے ہیں ذرے کوے محمدی سے خجل، کرے ہیں ذرے کوے محمدی سے خجل، فلک کے شمس و قمر کو زمین لیل و نہار، فلک کے شمس و قمر کو زمین لیل و نہار، فلک پہ عیسیٰ و ادریس ہے تو خیر صحیح، فلک پہ عیسیٰ و ادریس ہے تو خیر صحیح، فلک پہ عیسیٰ و ادریس ہے تو خیر صحیح، زمین پہ جلوہ نما ہے محمد مختار، زمین پہ جلوہ نما ہے محمد مختار، فلک پہ سب صحیح پر ہے نسانی احمد، فلک پہ سب صحیح پر ہے نسانی احمد، فلک پہ سب صحیح پر ہے نسانی احمد، زمین پہ کچھ نہ ہو پر ہے محمدی سرکار، زمین پہ کچھ نہ ہو پر ہے محمدی سرکار، الہی کی سے بیان ہو سکے ثنا اس کی، الہی کی سے بیان ہو سکے ثنا اس کی، الہی کی سے بیان ہو سکے ثنا اس کی، الہی کی سے بیان ہو سکے ثنا اس کی، کہ جس پہ ایسا تیری ذات خاص کا ہو پیار، کہ جس پہ سا تیری ذات خاص کا ہو پیار، جو جو سے نہ بناتا تو سارے عالم کو، جو جو سے نہ بناتا تو سارے عالم کو، جو جو سے نہ بناتا تو سارے عالم کو، نصیب ہوتی
آخری کون و مکان زب گئے زمین و زمان، تو فخر کون و مکان زب گئے زمین و زمان، تو فخر کون و مکان زب گئے زمین و زمان، امیر لشکر پیغم شہی ابرار، امیر لشکر پیغمبر شہی ابرار، تو بو گل ہے اگر مثل گل ہے اور نبی، تو بو گل نور شمس گرارم بیا ہے شمس نہار، تو نور شمس گرارم بیا ہے شمس نہار، الہی کی سے بیا ہو سکے سنا اس کی، کہ جس پہ ساتری ذات خاص کا ہو پیار، تو فخر کون